پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ کے گھر میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑا ہے، بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے آپ کو، آپ کے اپنے پیارے ہی آپ سے ناراض ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ لڑائیاں ہوتی ہیں، ہر قسم کے لڑائی جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے یہ عمل آپ کر سکتے ہیں۔ لڑائی جھگڑا خواہ میاں بیوی کا ہو، خواہ آپ کے آپسی پیاروں کا ہو، جس سے آپ محبت کرتے ہیں، بہت چاہت رکھتے ہیں، وہ اگر مطلب کہ ان کے آپس میں درمیان میں اتنی ناچاکی، اتنی نفرت ہے، تو یہ عمل ضرور کریں۔ گھر میں تمام فرد ایک دوسرے کے لیے کر سکتے ہیں، لازم نہیں ہے کہ آپ ایک ہی مقصد کے لیے کریں۔ اگر شادی بیاہ کا مسئلہ ہے یا آپ کا مطلب کہیں رشتہ نہیں ہو رہا، تب بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کا کوئی رشتہ لینے آنے والا ہے، تب بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ الحمدللہ، آپ جو میں آپ کو ایک دفعہ کا طریقہ بتاؤں گی، آپ کو ایک دفعے میں ہی واضح فرق، لیکن اس کو ہم تین دن بھی کر سکتے ہیں۔ طریقہ اس کا یہ ہے، سورہ فاتحہ، سورہ فاتحہ آپ نے پڑھنی ہے پانی کے اوپر، سورہ فاتحہ آپ نے پڑھنی ہے پانی کے اوپر۔ پانی کے اوپر کتنی مرتبہ پڑھیں گے؟ 786 مرتبہ، ایک ہی مرتبہ پانی آپ دم کریں گے، اور 786 مرتبہ آپ کسی بھی وقت، شام کے ٹائم کسی بھی وقت آپ کر سکتے ہیں۔ شام آپ جیسا کہ مغرب کا ٹائم اگر 7 بجے کا ہے، 7 بجے سے لے کے صبح فجر کے ٹائم تک آپ کا ٹائم ہے، اب کسی بھی وقت سورہ فاتحہ کو 786 مرتبہ، یعنی الحمد الشریف، الحمدللہ رب العالمین، ٹھیک ہے، قرآن پاک کی پہلی سورت آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ پڑھنے کے بعد، کیونکہ یہ اس میں سب اللہ کی تعریف بیان ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جو میرا بندہ میری تعریف کرتا ہے ایک مرتبہ، تو اس کو جنت میں 70 درجات میں اللہ پاک بلند کرتا ہے۔ اور آپ اگر 786 مرتبہ اس کو پڑھتے ہیں، تو آپ سوچیں کہ آپ کو جنت میں درجے بھی ملتے ہیں، آپ کی دعا بھی قبول ہوتی ہے، اور عرش مولا پر اللہ پاک آپ کو، آپ جو فرشتہ ہے اس کو بھیجتے ہیں آپ کی مدد کے لیے، آپ کی پریشانی کو ختم کرنے کے لیے۔ آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ پہلے دن میں ہی آپ کو اپنے گھر میں واضح فرق محسوس ہوگا۔ اگر کوئی رشتوں کی بندش لگی ہوئی ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی جادو کے اثرات ہیں، یا کسی نے جادو کروایا، یا نظر بد لگی ہے، وہ بھی ختم ہو جائے گی، رشتوں کی بندش ختم ہو جائے گی، آپس میں جو لڑائی جھگڑا ناچاکی ہوتی ہے، نفرتیں ہوتی ہیں، وہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ اگر یہ پانی جو آپ دم کرتے ہیں، جب آپ 786 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ الحمد شریف کو پڑھتے ہیں اور پانی پہ دم کرتے ہیں، تو یہ پانی آپ کسی کو بھی پلا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جس مقصد کے لیے یہ عمل کیا جائے گا، اسی مقصد کے لیے یہ پورا ہوگا۔ اگر آپ نے مقصد رکھا شادیوں کا، تو صبح اٹھ کر اپنے گھر میں چھڑکاؤ کر دیں، رشتے آنا شروع ہو جائیں گے، اور جہاں آپ چاہتے ہو کہ آپ کا رشتہ آئے، نیت وہ کرو، پانی کے اوپر دم کرو، آپ کا وہیں پر رشتہ ہوگا، انشاءاللہ وہیں پر آپ کا نکاح ہوگا۔ اگر آپ نے نیت یہ کی کہ میرا پیارا واپس لوٹ آئے، تو یقین مانے پانی پہ دم کریں، پانی خود بھی پئیں، گھر میں تھوڑا سا چھڑکاؤ کر دیں، یا جس جگہ آپ رہتے ہیں، سوتے ہیں، وہاں پر آپ ہلکا سا دیواروں پہ چھڑکاؤ کر لیں، آپ کا مقصد کامیاب ہو جائے گا۔ چھوٹا سا ہی عمل ہے، دن کی کوئی پکڑ نہیں، کوئی پابندی نہیں، اللہ کا کلام ہے، یہ وظیفہ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ اپنی بہن کو دعائیں دیں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کو ہماری مدد کی ضرورت ہے، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہم سے مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ، اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے جس میں آپ پریشان ہیں، تو استخارہ کروائیں، آپ کی تب بھی مدد کی جائے گی۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم میرے بہن بھائیوں، ایک چھوٹا سا پیغام۔ آپ بہت سے وظائف سوشل میڈیا سے پکڑ کر کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے۔ آپ جب بھی وظائف کریں، پہلے استخارہ کروائیں، اللہ کی رضا جانے، جب بھی آپ ہمارے پاس آئیں تو یہ کہیں کہ استخارہ موقع کر دیں، وہ عمل کامیاب ہوگا، چاہے رشتوں کا ہے، پیار محبت کا ہے، رزق کی بندش کا ہے، جادو، سفید علم، کالا علم، اور یا اس کی کاٹ کا ہے، یا نظر بد کا ہے، بچوں کی نافرمانی کا ہے، کوئی بھی عمل ہے، بیماری کا، حاجت کا۔ پر ایک دفعہ پہلے آپ اپنی بہن سے رابطہ کریں، مدرسے سے استخارہ کروائیں، استخارہ فیس بھی للہ ہے، کوئی ہدیہ نہیں لیا جاتا۔ آپ ایک دفعہ اپنی بہن کو یاد کریں، جتنے مرضی آپ وظائف کر لیں، آپ 1000 عام لوگوں کے پاس جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں، ان کے پاس ہو کر میرے پاس آئیں، اگر وہ آپ کا مسئلہ حل کر دے، اپنی بہن کو بھی ضرور بتائیں کہ اس نے ہمارا مسئلہ حل کیا۔ اور ایک دفعہ استخارہ کرنے کے بعد، استخارہ موقع کے لیے خاص استخارہ ہے، اس کے بعد اگر آپ عمل کرتے ہیں، تو کوئی بھی، یقین مانے،
کہ آپ کے آگے آڑ نہیں آئے گی ماسک سے اللہ کے۔ عامل لوگوں سے دور رہیں، وہ بہت زیادہ آپ کے اوپر جادو کر دیتے ہیں، آپ کے ناموں پہ جادو کر دیتے ہیں۔ اور بیٹیوں سے یہ چھوٹی سی گزارش ہے، عامل لوگوں سے دور رہیں۔ بہت سی ایسی مائیں بہن بیٹیاں ہمارے پاس آتی ہیں تو بہت زیادہ روتی ہیں، کوئی تصویر مانگتا ہے، کوئی ویڈیو مانگتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے۔ دور رکھیں اپنی بہن ماں اور بیٹیوں کو۔ جزاک اللہ خیر۔